बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूँ आरिफ काज़मी। मशरक़ वस्ता ख़ासतौर पर अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी में बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ इजाफा होना शुरू हो गया है और इंटेंसिटी बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रही है और दोनों ममालिक जो है वो एक बार फिर जंग के दहाने पर पहुँच रहे हैं। यानी कोई भी लम्हा दोनों ममालिक के दरमियान एक बड़ी जंग की बुनियाद बन सकता है। गुज़िश्ता रात अमेरिका की जानिब से एक बार फिर ईरान के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर हमले किए गए। ख़ासतौर पर कशम के जो जजीरा है उसके ऊपर हमला किया गया, गोरख जजीरे के ऊपर हमला किया गया और जो हरमुज़गान का जो इलाका है सीरक वहाँ पर हमले किए गए अमेरिका की जानिब से और बड़े पैमाने पर हमले किए गए। ख़ासतौर पर सीरक में एक मवासलाती टावर को निशाना बनाया गया और इसके अलावा अमेरिका ने यह दावा किया है कि अमेरिका ने जजीरे कशम और गोरख में जो ईरानी ड्रोन्स के जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम था उन तनसीबात को निशाना बनाया है। जबकि अमरीकी जो फोर्सेस है उन्होंने ये भी दावा किया कि उन्होंने ईरानी दिफाई निज़ाम, ग्राउंड कंट्रोल स्टेशंस और ड्रोन्स को और तबाह कर दिया है और बड़े पैमाने पर ये हमले किए गए हैं। और ईरान की जानिब से इस हवाले से ये कहा गया कि ये जो कार्रवाई की गई है इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा और इसके साथ ही ईरान की जानिब से न सिर्फ जवाब दिया गया बल्कि बड़े पैमाने पर जवाब दिया गया है और इस जवाब के असरात पूरे मशरिक़ वस्ता से सामने आना शुरू हो गए। ख़ासतौर पर जो जिस जगह से, जिस बेस से अमरीकी तैयारे उड़े थे और जिस इलाके से अमरीकी मिसाइलों ने ईरान का रुख किया था उन तमाम को ईरान की जानिब से कहा गया है कि हमने उनको मलिया मैट करके रख दिया है। ख़ासतौर पर कुवैत में से उड़ते हैं। आपको पता है कुवैत का जो अली अल सालम एयर बेस है जहाँ से ये कार्रवाइयाँ ईरान के ख़िलाफ़ होती हैं, तो ईरान की जानिब से एक बहुत बड़ा हमला अली अल सालम बेस की तरफ किया गया है और ईरान ने कहा कि हमने इस बेस को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। ये ईरान की जानिब से ये इसका दावा किया जा रहा है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो जजीरे सीरक पर जो अमरीकी हमला हुआ था उसके लिए ये बेस इस्तेमाल हुआ था, लिहाजा हमने इस बेस को तबाह कर दिया है और वहाँ से अब कोई कार्रवाई अमेरिका नहीं कर सकता। इतने बड़े पैमाने पर वहाँ तबाही हुई है और ये कहा गया है कि आगे आने वाले दिनों में जैसे पिछले जब हमने अटैक किया था, ईरान की जानिब से अटैक हुआ था अली अल सालम बेस के ऊपर, तो पहले तो कुछ नहीं बताया गया, बाद में बताया गया था कि वहाँ पर 30 से ज़ायद जो अमरीकी मैरीन्स थे वो भी ज़ख्मी हो गए थे और 2 कीमती ड्रोन्स जो थे वो MQ-9 रिपेयर ड्रोन वो भी तबाह हो गए थे। अब भी ईरान की जानिब से ये दावा सामने आया कि हमने इस बेस को तबाह कर दिया है। तो अभी आने वाले दिनों में जो कार्रवाई वहाँ पर हुई है, जो तबाही हुई है, उसके असरात, उसकी खबरें जो है वो मीडिया में आना शुरू हो जाएंगे, तो फिर पता चलेगा कि ईरान ने बेसिकली इस इलाके के ऊपर कितना बड़ा हमला किया है। इधर कुवैत की जानिब से भी कहा गया है कि उन्होंने ये कहा है कि दुश्मन की जानिब से आने वाले जो ड्रोन्स थे और मिसाइल्स थे उनको हमने तबाह कर दिया है। अब ये देखें कि कार्रवाई हो रही है अमरीकी बेस के ऊपर और कुवैत जो है वो ईरान को दुश्मन मुल्क के तौर पर पेश कर रहा है और ये कह रहा है कि हमने दुश्मन मुल्क के जो ड्रोन्स थे, जो मिसाइल्स थे, उनको अपने दिफाई निज़ाम के ज़रिए तबाह कर दिया। अच्छा, इसके अलावा एक और ख़बर आ रही है जिसकी आज़ाद ज़राए से इतनी ज़्यादा मैं तस्दीक नहीं कर सका हूँ, लेकिन ये खबर भी सामने आई है कि ईरान ने न सिर्फ अली अल सालम बेस के ऊपर बड़ा हमला किया है बल्कि मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर जो अल सफ़रा एयर बेस है उसको भी निशाना बनाया है और उस पर 2 दफ़ा हमला किया है। ये अभी इतलात सामने आए। अच्छा, ये जो अल सफ़रा एयर बेस है उसके हवाले से मैं आपको बता दूं कि ईरान के ऊपर जो हमले हुए थे मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से, तो ये तो पूरी दुनिया को पता चल गया कि गुज़िश्ता जो जंग थी उस दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से बाकायदा तौर पर ईरान के ऊपर हमले किए गए थे, जिसमें ईरान के मुख्तलिफ फ़ज़ाई जो हैंगर्स थे उनको तबाह करने की कोशिश की गई थी और दूसरा ये जो ईरान की जो ऑयल रिफाइनरी थी लवान, उसके ऊपर जो हमला किया गया था वो भी मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से किया गया था। तो अब ये इतलात आई है कि इस अल सफ़रा एयर बेस है उसको ईरान की जानिब से निशाना बनाया गया है और इसमें ख़ास तौर पर जो फ़ज़ाइया के जो हैंगर्स थे उसको निशाना बनाया गया। उस हैंगर्स में F-35 तैयारे भी हैं, F-15 तैयारे, F-16 तैयारे भी वहाँ पर मौजूद थे और इसके अलावा मेराज 2000 जो तैयारे हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे जिनको निशाना बनाया गया है। और इसके अलावा विंग लॉन्ग जो ड्रोन्स हैं, विंग लॉन्ग ड्रोन्स उनके पास मौजूद थे, उनको भी वहाँ पर निशाना बनाया गया है। और ये कहा गया है कि इसी बेस से ईरान के ऊपर जो 40 रोज़ा जंग थी उसके दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से
اور ایون امریکہ کی جانب سے بھی یہاں سے اس بیس کو استعمال کرتے ہوئے ایران کے اوپر حملے کیے گئے تھے، لہٰذا اس کو کارروائی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ بندر عباس کے اوپر اس بیس سے حملے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ لاوان کی جو آئل ریفائنری تھی اس کو حملے کا نشانہ بنا کر اس کو نقصان پہنچایا گیا تھا۔ تو یہ بڑی ڈیولپمنٹس ہیں خاص طور پر امریکہ اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی کے حوالے سے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کے جانب سے مسلمان ممالک کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، تو ایسا میرا نہیں خیال کہ اس طرح ہو رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ایران کی جانب سے کھلے عام یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم کسی مسلم ملک کو نشانہ نہیں بنا رہے، بلکہ ان ممالک کے اندر موجود ان بیسز کو نشانہ بناتے ہیں جو کہ امریکہ کے تصرف میں ہیں اور امریکی فورسز کے تصرف میں، اور امریکی فورسز وہاں سے اڑتے ہیں اور وہاں سے کی زمین استعمال کرتے ہوئے وہ ایران کے اوپر حملے کر دیتے ہیں، لہٰذا ان کو جوابی کارروائی کرنا، ان کے خلاف جوابی کارروائی کرنا ہمارا لیجٹمیٹ حق ہے۔ اچھا، اب جو گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ نے یہ اچانک سے اعلان کر دیا کہ میں جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس کی ناکہ بندی ختم کر رہا ہوں، اور پھر میں جا رہا ہوں اس کے سچویشن روم میں وائٹ ہاؤس کے، اور وہاں سے میں فیصلہ کروں گا کہ یہ ان جو معاہدے کے جو نکات ہیں ان کو تسلیم کرنا نہیں کرنا۔ بعد میں یہ پتہ چلا کہ وہ معاہدے کے نکات کے اوپر کسی نتیجے پر ٹرمپ صاحب جو ہے وہ پہنچ نہیں سکے، لیکن ہوا یہ کہ مزید کے سخت قسم کے جو تجاویز تھی، جو مطالبات تھے، وہ ایران کو بھیج دی گئی۔ اب ایران کے پاس یہ تجاویز تو پہنچ چکی ہیں، لیکن ایران کا ایک رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ ایران نے کہا ہے کہ اگر ٹرمپ مسودے میں تبدیلیوں کی تجویز کرتے ہیں تو پھر ہم بھی اپنے مسودے کے اندر ترمیمات پیش کریں گے، ہم بھی تجاویز پیش کریں گے، ہم نے بھی اس میں تبدیلیاں لانے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، لہٰذا ہم ترمیمات کریں گے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ابھی تک کچھ حتمی نہیں ہوا ہے، ایران صرف انہی شرائط کو تسلیم کرے گا جو ایران کے حق میں بہتر ہے، جو ایران جن کے اوپر متفق ہے ان شرائط کو قبول کرے گا، باقی ہر قسم کی شرائط کو کسی صورت قبول نہیں کرے گا۔ اور اس کے علاوہ آبنائے ہرمز کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کسی دوسرے ملک کو آبنائے ہرمز کے فیصلے کرنے کی اجازت کسی طور پر نہیں دی جائے گی۔ اچھا، عباس اراغچی صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی، انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ، پیغامات کا سلسلہ ابھی بھی چل رہا ہے، اور اس حوالے سے کسی بھی اس میں قیاس آرائیوں کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ ہماری بات چیت کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے جو ثالثین ہیں ان کے ذریعے ہم ابھی بھی رابطے میں ہیں، اور ہم اپنی تجاویز جو ہیں وہ امریکہ کو بھیجتے ہیں، امریکہ اپنی تجاویز ہمیں بھیج دیتا ہے، لہٰذا یہ مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ ثالثوں کے تھرو ابھی بھی اسی طریقے سے چل رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ امریکہ سے جوہری جو پروگرام ہے اس کے حوالے پر کوئی بات نہیں ہو رہی ہے، اور اس وقت ہماری ترجیح جو ہے وہ اس جنگ کو ختم کرنا ہے، جنگ سے کو روک دینا ہے، جنگ کو ہونے سے بچنا ہے، اور جنگ کے خاتمے کے لیے کسی بھی معاہدے کی بنیادی شرط انہوں نے یہ کہا کہ لبنان میں جنگ بندی ضروری ہے۔ لبنان میں جنگ بندی ہوگی تو پھر یہ جنگ بندی مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے۔ اگر لبنان کے اندر جنگ بندی نہیں ختم ہوئی تو یہ سلسلہ اسی طرح جاری رکھ سکتا ہے، اور کوئی بھی چنگاری جو ہے وہ دوبارہ سے بہت بڑا آگ بھڑکا سکتی ہے۔ اچھا، لبنان کے اندر جو ہے وہ جو جنگ بندی کے حوالے سے یہ فیصلہ ہوا تھا، اس معاہدے کے اندر جو نکات شامل اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پہلے جو ہے حزب اللہ جو ہے وہ اپنی کارروائیوں کا سلسلہ روک دے گا، اور اس کے بعد اسرائیل جو ہے وہ حزب اللہ کے خلاف اپنی کارروائیاں روک دے گا، اور اس کے بدلے میں اسرائیل جو ہے وہ مزید بیروت اور دیگر علاقوں میں جو کشیدگی ہے وہ بھی ختم کرے گا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ایسے کسی بھی معاہدے کو تسلیم کرنے سے مکمل طور پر انکار کیا گیا ہے۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ ہم حزب اللہ کو نشانہ بناتے رہیں گے، اور اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ اسرائیل کی جانب سے لبنان کے جو جنوبی علاقے ہیں، خاص طور پر دریائے لطانی سے اس طرف کے جو علاقے ہیں ان کے اوپر قبضوں کا سلسلہ جاری ہے، اور ابھی جو تاریخی جو قلعہ ہے وہاں پر شکیف، اس کے اوپر باقاعدہ اسرائیل کی جانب سے اپنے پرچم کو لہرایا گیا ہے، اور یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے وہ اس کے اوپر ہم نے فتح کیا ہے، اور ابھی مزید علاقوں کو ہم فتح کریں گے۔ اب اس حوالے سے اسرائیل کے اوپر لبنان کے جو مزاحمتی تنظیم ہے اس کے بھی حملے بڑے پیمانے پر شروع ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف فرانس نے اقوام متحدہ سے اس میں انٹرفیئر کرنے کی اپیل کی ہے، انہوں نے اقوام متحدہ سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ فوراً سلامتی کونسل کا اجلاس بلائیں اور اسرائیل کو مزید لبنان کے جو علاقے ہیں ان کو گریب کرنے سے روکے۔ دیکھتے ہیں صورتحال بہت تیزی کے ساتھ خراب ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ جو ہے وہ اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ وہ بینجامن نیتن یاہو کے ٹریپ میں ہے، اور بینجامن نیتن یاہو جو ہے وہ امریکہ کے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں۔ ٹرمپ بذات خود ایک ڈمی کے طور پر کردار ادا کر رہے ہیں۔ جو نیتن یاہو
حکم دے دیتے ہیں، ٹرمپ مینو آن جو ہے وہ اس کے اوپر عمل کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی جب یہ چیزیں سامنے آ گئی تھی کہ ٹرمپ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی ختم کر رہا ہوں اور میں مذاکرات کے حوالے سے جو تجاویز ہے ان کو فائنل منظوری دینے کے لیے میں سچویشن روم میں جا رہا ہوں، تو کچھ تو تھا جس کے لیے یہ تمام تر فیصلے پہلے ہی ٹرمپ نے اعلان کر کے اپنے ٹروتھ سوشل پہ پھر وہ سچویشن روم کی طرف چلے گئے تھے۔ لیکن آخرکار کیا ہوا کہ 2 گھنٹے وہاں پر گزار دیے لیکن ٹرمپ سے یہ فیصلہ نہیں ہو سکا۔ وجہ اس کے پیچھے جو بھی ہے آپ لوگ بہتر جانتے ہیں، کیونکہ اس وقت امریکہ کے فیصلے کہیں اور ہو رہے ہوتے۔ اگر امریکہ کے فیصلے امریکہ کے اندر ہو رہے ہوتے تو یہ جنگ کب کی ختم ہو چکی ہوتی۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس تمام تر صورتحال سے سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہے، اللہ حافظ۔